آدم سے جناب عیسیٰ آیا بھوگی کچھ اے آنے والا تو ہم لوگ تھکتے نہیں ہیں، تھکتے نہ پھر بھی نام محمد پہ سستی طاقت مل جاتی ہے، تو جس کو طاقت ملتی ہے نا وہ دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر پوری طاقت لگا کر بولے محمد، بڑی شان
हमारे बड़ी शान वाले سرکار کیا چاہیے پر کون دیتا ہے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے او سنیوں تو ہاتھ اٹھا کر بولو دینے والا ہے سچا ہمارا نبی بولو بولو محمد نعرہ حیدری نعرہ حیدری کیا ہوا کب سے بول رہے تھے علی علی پڑھو علی علی پڑھو کہا ہوا میں تو پڑھ لیا ہوں ہو گیا علی علی
نہیں اور نہیں ہوتا ہے آپ کو سب اتنا ہی ہوتا ہے موبائل میں ریکارڈ کرنا تھا صرف آپ کو لگتا ہے کہ صرف ٹیٹس میں یہ ویڈیو لگانے کے لیے صرف بول رہے تھے کہ بولے علی علی یا پھر ذکر علی واقعی محبت سے دل سے آپ لوگ سننا چاہتے تھے ایسا نہیں لگا مجھے نہیں لگ رہا ہے اگر ہوتا تو سارے مل کر کرتے علی علی یہ کون سی بات ہوئی جب بولے تب بولا جاتا ہے کیونکہ یہ بڑے نام ہے اور یہ بڑے نام ہر کوئی نہیں لے سکتا ہے یہ سارے نام وہی لے سکتے ہیں جن کو وہ چاہتے ہیں اللہ ہر کوئی نہیں لے سکتا ہے عمر صدیق ادھر عثمان ادھر ایک سمت عمر صدیق ادھر عثمان ادھر جنتی صدیق عمر عثمان علی جنتی ایسا ابھی رسول جگ مگ سرکار کا کیا ہوگا جب میں نے سنا جی ناد نبی سن ہو گئے نظر سنتے ہی سنبین سنا سن کر سبحان اللہ سبحان اللہ بولو بولو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ جو ان کو نمار لگا تارا ہم مان محمد ہمارا بڑی شان والے محمد ہمارے بڑی شان والے